अलैकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान पानी के बुनियादी मसले की कि वो क्या मसला था जिसकी बुनियाद पर 6 दरियाओं को तकसीम किया गया और फिर उन 6 दरियाओं में से जो दरियाओं 3 दरिया ऐसे थे जो रियासत जम्मू कश्मीर से गुजरते थे, लेकिन जम्मू कश्मीर को मेन स्टेक होल्डर के तौर पर नहीं लिया गया। और फिर बुनियादी जो मसला था वो नहरी पानियों का मसला था, क्योंकि इंडिया ने आगाज में पाकिस्तान की नहरों का पानी बंद किया था और उस बुनियाद पर 6 दरिया तकसीम किए गए। 2 दरियाओं के पानियों की को बुनियाद बनाकर 6 दरिया तकसीम किए गए। इस पानी के मसले में वर्ल्ड बैंक कैसे इन हुआ और ये मामला वर्ल्ड बैंक तक कैसे पहुंचा, और फिर वर्ल्ड बैंक की सालिसी में जो एक मायदा हुआ, सिंतास मायदा जिसे कहते हैं, उसमें जो मेन स्टेक होल्डर था रियासत जम्मू कश्मीर, उसको कैसे इग्नोर किया गया, और जो सलामती काउंसिल की रेजोल्यूशंस थी जो कश्मीर को डिस्प्यूटेड टेरिटरी करार देती हैं, और उन करारदादों के होते हुए जो इंडिया और पाकिस्तान ने दरियाओं की तकसीम की, तो उसमें जो रियासत जम्मू कश्मीर से की टेरिटरी से जो दरिया गुजरते थे, तो उनमें रियासत जम्मू कश्मीर को क्यों नहीं स्टेक होल्डर पर के तौर पर लिया गया। इन मुख्तलिफ चीज़ों पर बात करेंगे, लेकिन आज के विलाग में हम बात करते हैं कि बुनियादी मसला इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान क्या था। बुनियादी तौर पर यह मसला तो तकसीम बरे सगीर से पुराना मसला है, मुख्तलिफ जो सूबों के दरमियान पानी की तकसीम के मामले पर चल रहा था। लेकिन जब इंडिया और पाकिस्तान का वजूद हुआ, तकसीम बरे सगीर हुई और इंडिया और पाकिस्तान बने, तो रेड क्लिफ अवार्ड के तहत जो 2 दरिया थे, दरियाए रावी और दरियाए सतलज पर, उन पर जो खडवर्क्स थे, दरियाए सतलज पर फिरोजपुर खडवर्क्स और दरियाए रावी पर माधवपुर खडवर्क्स, तो वो इंडिया की टेरिटरी में आ गए। और इंडिया की टेरिटरी में आने का मतलब ये था कि जब भी इंडिया उनको चाहता तो बंद कर सकता था। और इन खडवर्क से जो पानी पाकिस्तान को आता था, तो उस की निगरानी के लिए, उस पानी की तकसीम के लिए और पाकिस्तान को उस पानी की तरसील के लिए 2 रुकनी कमेटी बनाई गई, जिसमें पाकिस्तान से शेख ए अमीन उस कमेटी के मेंबर थे और इंडिया से सरोज सिंह शामिल थे उस कमेटी में। इस कमेटी ने बुनियादी तौर पर एक आर्जी मायदा किया था, जिसके तहत इंडिया पाकिस्तान को नहरों के लिए 31 मार्च 1948 तक पानी फराहम करेगा। और ये भी उस मायदे में, आर्जी जो मायदा था उसमें तय पाया था कि इस पर मजीद बातचीत के जरिए इसी मायदे को मुस्तकिल कर दिया जाएगा। लेकिन इस दौरान चूंकि कश्मीर इशू आ गया और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई बातचीत न हो सकी पानी के मामले पर, और 1 अप्रैल 1948 जैसे ही शुरू हुआ, तो इंडिया ने इन खडवर्क से पाकिस्तान के नहरों का पानी बंद कर दिया और पाकिस्तान की नहरों को पानी की फराहमी बंद हो गई। फिर कुछ अरसा मुज़ाकरात चले और तकरीबन 1 माह और 4 दिन के बाद, यानी 4 मई को इंडिया ने दोबारा पानी खोला। और उस पानी खोलने की 2 बुनियादी शराइत थी। एक ये शर्त थी कि जो मशरकी दरियाएं, जिनमें सतलज और रावी के साथ साथ जो तीसरा दरिया था ब्यास, तो उस पर भी इंडिया का हक होगा और वो इंडिया की मलकियत होंगे, यानी मशरकी पंजाब की मिल्कियत होंगे, और मशरकी पंजाब उनको जिस तरह से चाहे इस्तेमाल कर सकता है। उस मायदे की दूसरी बुनियादी शिक ये थी कि इंडिया पाकिस्तान को इस मायदे के तहत वक्त देगा ताकि पाकिस्तान अपने पानी के लिए मुतबादल कोई जरिया बना सके या पानी स्टॉक कर सके, जो भी था। 4 मई को जब पानी पाकिस्तान के लिए दोबारा से छोड़ा गया, तो उसके बाद कुछ बातचीत चलती रही, और ये पहला मौका था जब इंडिया ने पाकिस्तान का पानी बंद किया और पानी का तनाज़ा शुरू हुआ। बातचीत जारी थी, लेकिन इंडिया ज़ाहिर है मुख्तलिफ चीज़ों पर नहीं मान रहा था। वो मशरकी दरियाओं पर मिल्कियत मांग रहा था और मशरकी दरियाओं की डाइवर्जन वो करना चाह रहा था। इस असना में पाकिस्तान ने आलमी अदालत से रुजू करने की बात की, तो चूंकि इंडिया और पाकिस्तान ये दोनों उस वक्त कॉमनवेल्थ के मेंबर थे, और कॉमनवेल्थ के मेंबर होने के नाते कोई एक मुल्क इनफरादी तौर पर दूसरे मुल्क की रजामंदी के बगैर आलमी अदालत में किसी मसले को नहीं ले जा सकता था। इसलिए इंडिया ने आलमी अदालत में जाने की रजामंदी नहीं भरी, और इशू ये आया कि पाकिस्तान इनफरादी तौर पर आलमी अदालत में ना जा सका।
اور پاکستان اس وقت یہ فیصلہ بھی نہ کر پایا کہ اگر وہ کامن ویلتھ سے نکل جاتا تو وہ انفرادی حیثیت میں عالمی عدالت میں جا سکتا تھا، لیکن اس نے کامن ویلتھ میں کی رکنیت نہ چھوڑی، کامن ویلتھ کی ممبرشپ نہ چھوڑی، اور وہ عالمی عدالت سے رجوع نہ کر سکا۔ اس کے ساتھ ساتھ معاملہ بات چیت آہستہ آہستہ چلتی گئی۔ مارچ 1950 میں کراچی میں ایک میٹنگ ہوئی انڈیا اور پاکستان کی پانیوں کے معاملے پہ، اور انڈیا نے پاکستان کو ایک پیشکش کی کہ اگر دریائے ستلج کا پورا پانی انڈیا کو دیا جائے تو جو مشرقی دریا پنجاب سے نکلنے والے باقی دریا تھے، جن میں راوی، بیاس اور اس میں چوتھا دریا بھی شامل کیا گیا چناب، کہ ان سے پاکستان کی جو نہروں کو پانی آتا ہے تو وہ پاکستان کی ضرورت کے لیے پاکستان کو دیا جائے گا، اور پاکستان اپنی ضرورت کے مطابق ان آنے والے دریاؤں پر ڈیمز بھی بنا سکتا ہے اور مزید نہریں بھی بنا سکتا ہے۔ لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد، 2 ماہ کے بعد، یعنی مئی 1950 میں ہی انڈیا نے جب دلی میں ایک دوبارہ سے بیٹھک ہوئی تو اس میں اپنی اس پیشکش سے پیچھے ہٹ گیا اور انکار کر دیا، اور ساتھ ہی اس دلی میں ہونے والی میٹنگ میں یہ تجویز دی کہ جو مارو سرنگ ہے اس کے ذریعے دریائے چناب کا جو پانی ہے وہ دریائے راوی تک پہنچایا جائے گا اور اس کو انڈیا استعمال کرے گا۔ یہ جھگڑا جاری تھا کہ انڈیا نے ستمبر 1950 میں چند ہی ماہ کے بعد ایک اور تجویز دی کہ انڈیا اور پاکستان دونوں اپنے جو پانی کا معاملہ ہے اس کو سلجھانے کے لیے دونوں ملک 2 ججز پر مشتمل ایک عدالت بنائیں جو اس پانی کے سے متعلق جو بھی قانونی موشگافیاں ہیں ان کو سلجھانے میں مدد کرے اور پانی کے مسائل کو حل کیا جا سکے۔ لیکن پاکستان نے اس میں ایک مزید اضافہ کیا کہ ٹھیک ہے، ہم عدالت بنائیں گے، عدالت کا حصہ بنیں گے، لیکن اس میں ایک غیر جانبدار چیئرمین ہونا چاہیے جو عالمی عدالت انصاف ہو سکتی ہے یا کوئی بھی دوسرا فورم یا کوئی بھی ایک ملک۔ لیکن انڈیا نے اس تجویز کو ماننے سے انکار کیا اور یوں یہ عدالت بھی نہ بن سکی۔ یہ معاملہ جاری تھا کہ پاکستان نے اس معاملے کو سلجھانے کے لیے امریکہ سے بھی رجوع کیا، اس معاملے کو سلجھانے کے لیے برطانیہ سے بھی رجوع کیا، اور اس دوران ایک امریکی انجینئر جس کا نام ہے ڈیوڈ للی انتھیال، وہ چونکہ امریکہ کی جو ٹینڈنسی ویلی اتھارٹی ہے جو امریکہ کے ایک ایریے کے دریاؤں کو تقسیم کرتی ہے، تو اس کے چیئرمین بھی رہ چکے تھے، اور جو امریکہ کی اٹامک انرجی کمیشن تھا تو اس کے بھی چیئرمین رہ چکے تھے۔ انہوں نے انڈیا اور پاکستان کا دورہ کیا اور اس کے بعد پھر ایک مضمون لکھا جس کا عنوان تھا انادر کوریا ان میکنگ، یعنی ایک اور کوریا پھر سے بن رہا ہے۔ اس مضمون میں انہوں نے جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان پانی کا مسئلہ تھا تو اس کو ایک بارود سے تشبیہ دی، اور ساتھ یہ بھی لکھا کہ یہ آگ کبھی بھی بھڑک سکتی ہے۔ مضمون میں یہ بھی انہوں نے بتایا کہ اگر پانی کا مسئلہ حل نہ ہوا تو 20 ملین ایکڑ زمین بالکل خشک ہو جائے گی، بنجر ہو جائے گی، اور اس کے بنجر ہونے سے 10 ملین لوگ فاقے کی صورت میں اور قید سالی کی وجہ سے مر سکتے ہیں۔ اور پھر اس نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ تقسیم پنجاب کے وقت پانی کے بہاؤ کو مد نظر کیوں نہ رکھا گیا اور اس کو لاپرواہی کیوں برتی گئی، اور پھر اس نے یہ بھی ایک تجویز دی کہ جو سندھ طاس ہے اور اس کے جو 6 دریائیں جن میں راوی، ستلج، بیاس، جن کو مشرقی دریا، اور پھر جو مغربی دریا چناب، جہلم اور دریائے سندھ، ان 6 دریاؤں پر مشتمل ایک اس طرح کا میکانزم بنایا جائے تاکہ پانی کی فراہمی انڈیا اور پاکستان دونوں کو ہوتی رہے، اور ایک پانی کی تقسیم کا ایک مشترکہ لائحہ عمل بھی بنایا جائے۔ یوں پہلی مرتبہ 1951 میں ڈیوڈ لینتھیال کے اس مضمون میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان 6 دریاؤں کی تقسیم کا ایک تجویز سامنے آئی۔ اس سے پہلے صرف 3 دریاؤں پر یا 4 دریاؤں پر بات ہو رہی تھی۔ دریائے سندھ اور دریائے جہلم کو پہلی مرتبہ اس تجویز میں شامل کیا گیا، اور یہ تجویز ایک امریکی انجینئر کی تھی۔ اس نے جب یہ مضمون لکھا تو اس وقت کے جو ورلڈ بینک کے صدر تھے یوجین بلیک، تو وہ چونکہ اس کے دوست تھے تو انہوں نے اپنے مضمون کی کچھ کاپیاں ان کو بھیجی، اور ساتھ ہی یہ بھی تجویز کیا کہ اگر ورلڈ بینک اپنی ثالثی میں اس ایشو کو حل کروانا چاہے تو یہ ایک بہترین طریقہ کار ہوگا۔ ان کی اس تجویز پر ورلڈ بینک نے انڈیا اور پاکستان کو خط لکھا کہ
کہ بھائی ہم آپ کے درمیان جو پانی کا معاملہ ہے اس کو سلجھانا چاہتے ہیں اور اس میں ثالث کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ دونوں کی رضامندی ہے تو ہم اس پہ پیش رفت کرتے ہیں۔ یوں دونوں ملکوں نے ورلڈ بینک کی ثالثی کو قبول کیا، اور پھر جو ورلڈ بینک کی ثالثی میں جو پہلی بیٹھک ہوئی وہ 6 مئی 1952 میں ہوئی، اور ورلڈ بینک کی جو بیٹھکیں ہوئیں 6 مئی 1952 سے 1960 تک بیٹھکیں ہوئیں، کیا کیا اجلاس میں ہوتا رہا، پاکستان نے کیا تجویزیں پیش کی، انڈیا نے کیا تجویز پیش کی، اور پھر رضامندی کس بنیاد پر، کن تجاویز پر ہوئی، یہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔